دعا منگی کرو انشاءاللہ پردیس اج کسے دھید عید برباد نہ ہوئے لگی رب للی کو ہے مسجد ویچ تے سادات تے غربت چھا گئی رولا لگے نہ آس رات رہے بھر جائیں دا بی بی کو لسنین دے بی بی یادی میں کو علم والا سجدے ہو تے کوفہ دی بدے لفظ آگئی حالات کلو معلوم ہندے سادی رتو جڑن دی آئی سونی مکانے بیٹھے ہو جڑا بندہ آج دی نمہار ہے نکر سکتا بابا جی مقدر دا گلہ کرے غربت سادات ترمڑ والے ازادارو آج دے دے نوین سنوینا انوی مار رمضان دی ہے گھر اجڑ گیا زہر آدھا عمران دی قبردار دیوا بجھ گئے ودن لوگ تمامی تے کھڑا حسن پویں دے کفن بابے کو روح بجھویں دے مولا دا تے حسین نے بھین دہائے تے حسین نے بھین دا سر چمکے پندھ دسیا شام دے میں الحسن مطلع جی بابا میں نلسا میرے پلنگ دنال کون بیان بابا تیرے سارے صحابی بیان اور امر والے ازادار جدا صحابہ دنا محلی فرمین پلنگی تیرے کو جائنا ساری انواق کو میرے سامنے قطار کھڑا ہوا لے اور صدقت امام اور سار چامے بابا جی انہی گزر اب لگی انہی گزر گیا ویدہ دل بابا جی گزر گیا چل پی آئی کی درین نہ چڑے آنے نہ بھوڑے ہا آئے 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 میں صدق جاؤں کلی سوڑے حجوانی قصدہ بھائی جان تاریخ آدھے میرا امام حسن علیہ السلام ایک حکیم مگایا جدا حکیم آیا زخم لٹھا ہاتھ لگے میرے امام دلے دگن گئی آیا دیوالا من خواب دیا بابا نی بھی بچنا امیر ہے تا گھر چھوڑا دیوالا من خواب دیا بھی بابا نی بھی بچنا حکیم باہر چھوڑ گیا رومن والے ازادار کندری ٹھی آلیا سین حضرت ابا کون بلایا فرمایا غازی عباس منت لا میرا ہاں میرا لہنائے عباس باپ دلال تا بڑیاں بڑیاں جنگا کیتیاں انتے بڑے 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 زخم دیچھے عباس
سد کے جاوا رون والے عزادار جدا پک لگی ہے ہن میرا بابا نہیں بچنا بابا جی میری سین نے ہن حقل ماری ہے سین فضا کو رون والے عزادار میری سین فرمایا اما فضا میرے کول میرا بابا دل میرا بابا نازے دا مہمان چاچا جی میری سین ملتے دن جبار کو نہیں ہے دی دل سر دنیا میری سین حاصل دتا رون والے عزادار وقت میری سین برداشت نہیں کر سکی رو رو کے آدھے سہارا دیتا ہے آدھی اما میں دسا میں باب نال کیویں والا بی بی آدھی بچڑا میں نال گھن جلدیا سران دی بہا کے آدھی میری دھی تھبا ہے اور رون والے عزادار میری سہڑا دی اما ہن دسا میں ہن کیا کرنا آدھی میرا بچڑا ہن باب در سر جا کے جھولیے پا آدھی اما ہن کیا کرنا بابے جا وہی جا کے اپنے گلے جبا آدھی اما ہڑ کیا کرا آدھی بچڑا ہڑا اپنے بازو بابے دے گلے جبا آدھی اما ہڑ کیا کرا آدھی پیشانی تے بوسہ دے کے آگ بابا آدھی مل رہی ہے سبحان اللہ چاچا جی چار دفعہ بولیے کوئی آواز نہیں آیا بی بی سمجھی آئے جب بابا میرے تن آواز ہے میں پوری زندگی جب بابے نال کرہنا بولی بول سکتا ہے بابا میں تن آواز ہوئے میری سین بابے دی پیشانی جمعیے بھائی جار تو اچھا ویڑ کر کے آ دیا ایوے بابا سیدھا نہیں رو رو کیا دیے تو جتنا دے مراد ہے مدینہ للدیا سبحان اللہ حسنی مقام مکمل ہو گئی جڑا بندہ آجا تک ہے نہیں کر سکا بھائی جان خدا گواہ میرے امام دیا کھا کھلیا فرمایا زینب بھی پوری زندگی دے وچ میرے دو حسرت رہ گئی ہیں بابا کیڑی حسرت علی فرمیندر بیٹا میری پہلی حسرت آئی تو میرے نال بولیا دوجی حسرت آئی میں تک دور دا کدا نہیں ڈٹھا علی فرمیندر تو میرے نال بولیا ایک حسرت پوری ہو گئی میری حسرت ہے میں نے ڈر کے بھی کھا ہے آدھیا بابا تاکو تا پتا ہے میں کلا ڈوری نا مگر میں تیری خاطر بابا ڈور دیا ایسی لاکی آلیا میری سین پہلا قدم جائے بھائی جان حسن دعا دے حچائر دوجہ قدم جائے حسین دعا کی دیئے تیجہ قدم جائے غازی امام لہایا ہے بابے دے قدموں تے سن کے آدھے بابا ہن لوگ جا ہن تھک بھائیے سبحان اللہ آدھے بابا لوگ جا اچھا بسم اللہ آخری وین جڑا بند آجا تک ہے نہیں کر سگا رمل والے عزادارو ہن عید قریب ہے بابا جی عید قریب ہے میں نے سونا چالا دھیا دے دل دی حسرت کے لیے لیے تو تم پیادہ ہار دھی جا دل دی ویا سہلی ہے بی عید فطر دی علی تو میں جو کج مگ سے میں کو بابا دے سیہا تاگ دیا کو تے قربان تھی وہ زہرہ دی دھیے رہیے عید دینی کرلانی چاہ سرخہ مانی